أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. صدق الله العظيم. واستمع للمخاطب، تو غور سے سن لے. يوم ينادي المنادي، جس دن پکارنے والا پکارے گا، من مكان قريب، قريب کے مقام سے، ہندو سے نہیں. يوم يسمعون الصيحة بالحق، جس دن چیخ سنائی دے گی جو بالکل برحق ہے. ذالک یوم الخروج، یہ دن ہوگا نکلنے کا، قبروں سے نکلنے کا. إنا نحن نحيي ونميت، اللہ کریم فرماتے ہیں بلا شبہ ہم ہی زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی موت دیتے ہیں. وإلينا المصير، اور ہماری طرف ہی اکٹھا ہونا. اس سے قبل کی آیات مبارکہ میں اللہ کریم نے ہمہ وقت اپنی یاد کی طرف متوجہ کیا اور کفار اور مشرکین کی طرف سے ملنے والی ایذاؤں اور تکالیف اور ان کی بیہودہ گفتگو پر صبر کرنے کا حکم دیا، اور صبر کے ساتھ ساتھ اللہ کی یاد میں ہمہ وقت رتب اللسان کا بنانے کا دیا، اور تلاوت کردہ آیات مبارکہ میں اللہ کریم نے قیام قیامت کی منظر کشی کی. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، تو اس میں ہر جاندار بے جان، ہر انسان غیر انسان، سب مخاطب ہے کہ جس دن پکارنے والا پکارے گا اور وہ قریب کے مقام سے پکارے گا. وہ قریب، اس کی حقیقت کیا ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، مگر پکار سننے کے اعتبار سے ہر ایک سنے گا ایسے اندازہ اور محسوس ہوگا کہ کہیں دور سے نہیں پکارا جا رہا ہے، قریب سے پکارا جا رہا ہے. روایات میں آتا ہے کہ مسجد اقصا کے پاس جو مقام صخرہ ہے، پتھر، اسرافیل علیہ السلام اس پر کھڑے ہو کے پکاریں گے، اور اس پکار کا انداز کچھ اس طرح ہوگا، اس کا مفہوم جو ہے اسرافیل علیہ السلام سور پھونکنے پر جس کی ڈیوٹی ہے اللہ کی طرف سے، وہ فرشتہ کہے گا اے بوسیدہ گلی سڑی ہڈیوں، اور اے خاک میں مل کر گلے سڑے گوشت کے ریشوں اور چمڑے کے حصوں اور بال اور خاک،
अपने रब के हुकुम से इकट्ठे हो जाओ और रब के दरबार में हाजिर हो जाओ। फरमाया ऐसी हालत और कैफियत में हर जिस्म के तमाम अज्जा एक मकाम पर इकट्ठे होकर वो कहीं बिखरे हुए जो एक कब्र में मदफून है उसके तो नाम वाला तमाम अज्जा उसी कब्र में है बेशक बिखरे ही पड़े क्यों ना हो कल सड़ गए होंगे और होंगे एक ही जगह पर और यहाँ तक कि दूसरे मकाम पर इसकी तफसील आती है किसी इंसान को मछली खा गई समंदर में गिरा मछली खा गई और वो मछली समंदर से बाहर आ गई उसको इंसान या जानवर था और फिर वो इंसान और जानवर अपने मौके पर मर कर गल सड़ कर खाक हो गई है। आप अंदाजा लगाओ एक को एक खा गया उसको दूसरा खा गया उसको जमीन खा गया वो किसी की खुराक बना और उसका फुजला बनकर भी निकल गया वो उसको खा गया वो जमीन में फुल फैल गया तो वो भी कहीं जाने का नहीं अल्लाह उसको भी इकट्ठा करेंगे। अल्लाह ऐसी शाम और कुदरत वो सब इकट्ठे होंगे जरा सारे जुट जाएंगे और हर जिसम अपने मकाम पर तैयार हो जाए फिर अल्लाह करीम बारिश बरसाएंगे। तो आप देखते हैं बारिश के बरसने से जमीन से फल फूल अनाज फलें सब्जियां नबातात कैसे उगते हैं ऐसे इंसानों के जिसम को कब तैयार हो जाए। फिर अल्लाह इस्राफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का हुक्म देंगी फरमाया तमाम अरवाह तमाम मखलूकात की रूहें उस जो सूर फूंका जाएगा उसके दाने उसके सुराख में वहाँ इकट्ठी होंगी। तो इस्राफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे तो वहाँ से निकल कर तमाम अरवाह फिजाओं में बिखर जाएंगी फैल जाएंगी तो अल्लाह उनको हुक्म देंगे तुम्हारे रब की कसम तुम अपने अपने हकीकी जिस्म में मुंतकिल हो जाओ तो वो जिस्म पहले ही से तैयार होंगे हर रोज में मुंतकिल हो जाएगी और वो सारे के सारे तोड़ते हुए अल्लाह के दरबार में पहुंच जाएंगे। वस्तमिअ यौम युनादिल मुनादि अब ये वो पुकार है जिसके बारे में फरमाया सखरा मकाम सखरा बैतुल मक़दस में जो मस्जिद अक्सा शरीफ में रखा हुआ बाहर पत्थर है उस पत्थर को से पुकारा जाएगा मशरिक मगरिब जनाब जनूब शुमाल बड़े आजम अफ्रीका अमरीका एशिया और बड़े शरीर बड़े कबीर कायनात के चप्पे चप्पे कोने कोने में वो आवाज़ करीब होगी हर सुनने वाला उसको सुनेगा और सब अल्लाह के दरबार में वहाँ इकट्ठे होंगे और वो ऐसे होंगे कि हर एक तोड़ तोड़ रहा होगा। यहाँ अल्लाह ने फरमाया यौम तशत्तकुल अर्ध अनहुम सिराआ जब जमीन फट जाएगी हर एक बाहर निकलेगा तो अपने रब की तरफ तोड़ रहा होगा। यौम यस्मऊन सैहत बिलहक उस इब्तदाई पुकार के बाद फिर वो चीख सुनाई देगी ये इस्राफील अलैहिस्सलाम की आवाज़ या सूर की आवाज़ होगी जो पुकार जाएगा जिसका सुनना बिल्कुल बरहक है उसको सुनकर फिर सारे के सारे अल्लाह के दरबार में हाजिर होंगे। ज़ालिक यौमुल खुरूज ये दिन कब्रों से निकलने का और अल्लाह के दरबार में हाजिर होने का दिन है और अल्लाह ने फरमाया इन्ना नहनु मुहयी व नुमीत अब ये उनके लिए जिनका कयामत पर ईमान नहीं दोबारा जिंदा होने पर यकीन नहीं है अल्लाह फरमाए कि अल्लाह ने फरमाया इतना नहनु मुहयी व नुमीत
ہم ہی ہیں زندگی عطا کرنے والے اور موت دینے والے. جب کچھ نہیں تھا تو سب کچھ کس نے بنایا؟ اللہ نے بنایا. تو اس اللہ کے لیے جس نے سب کچھ بنایا, اس بنے کو فنا کر کے دوبارہ اس کا اعادہ کرنا کیا مشکل ہے؟ فرمایا ساری مخلوقات کو دوبارہ پیدا کرنا میرے لیے ایسا ہی ہے جیسے ایک کو پیدا کرنا, یا ایسا ہی جیسے ایک پکارنے والے کی پکار سننا. اللہ فرماتے ہیں ہمارے لیے کوئی کچھ مشکل نہیں ہے بلکہ بہت آسان ہے اللہ کے لیے ایسا کرنا. اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ, ہم ہی ہیں زندگی دینے والے اور موت دینے والے. وَإِلَيْنَا الْمَصِيرُ, اور سب نے ہمارے پاس ہی اکٹھے ہونا ہے قیامت کے دن جواب دہی کے لیے. تو ہر ایک کو اپنے کیے کا صلہ ملے گا, ہر ایک سے بات پرس ہوگی, ہر مخلوق سے بات پرس ہوگی, مگر جن اور انس کے سوا تمام مخلوقات کو حساب کتاب کے بعد ختم کر دیا جائے گا, مٹی مٹی میں مل جائے گی, ہر چیز مٹی سے بنی ہے. انسان اور جنات کے لیے فنا نہیں ہے, یہ ختم نہیں ہوں گے. یہ اپنے کیے کی سزا, اپنے کیے کا صلہ ہمیں ہمیشہ پاتے رہیں گے. باقی تمام مخلوقات حساب و کتاب کے بعد فوری طور پر جزا اور سزا پا کر پھر مٹ جائیں گے, ختم ہو جائیں گے, مگر جن اور انس کو نہ ختم ہونے والی زندگی ملے گی. ہر چیز ختم ہو جائے گی مگر وہ زندگی ختم نہیں ہوگی, اور اس زندگی میں کیے گئے اعمال کا سیدھا سزا ملتا رہے گا. نیکوکار کو, مسلمان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کی عیاشیاں, چین سے کون عشرت, جنت کی بے حد و حساب, اعلیٰ اور بڑی نعمتیں سے سرفراز اور ہمکنار ہوتا رہے گا. اور کفار اور مشرکین اور نافرمان جہنم کی سزا بھگتتے رہیں گے. اللہ کریم ہمیں ساری دنیا کے سارے مسلمانوں کو, سارے ماننے والوں کو گناہوں کو معاف فرما کر جہنم کے دھوئے سے بھی محفوظ رکھے, جنت کی ساری نعمتوں سے سرفراز اور ہمکنار کروائے. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.